बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तारिक गुराया आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। छोटी सी बात का सिलसिला हमारा जारी है। आज 17 रमज़ान मुबारक है। तो आज हम 17 रमज़ान मुबारक जो कि सन 2 हिजरी को हुआ, उसमें जो वाक़या पेश आया उसका ज़िक्र करेंगे। लेकिन इससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आज जो हम मस्जिदों में सजदे कर रहे हैं, आज जो पूरी दुनिया में 50 से ज़्यादा मुसलमान मुल्क हैं और उनमें मुसलमान हुक्मरान हैं जो कि अपनी भरपूर अय्याशी कर रहे हैं। और आज जो दुनिया के तूलो अर्ज़ पर इस वक्त अल्लाह के हजूर सरबसजूद मुसलमान हैं, ये उस 17 रमज़ान मुबारक को पेश आने वाले मारका हक़ व बातिल का नतीजा है, जिसमें 313 सहाबा इकराम थे एक तरफ और दूसरी तरफ हज़ारों का लश्कर था। और मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रात को दुआ मांगी, है अल्लाह, आज अगर ये तेरे मानने वाले मारे गए तो क़यामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, कोई तुझे सजदा करने वाला नहीं होगा। और अल्लाह ताला ने फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ कबूल फरमाई। और फिर वो मार का हक़ व बातिल सर हुआ, जिसमें हज़ारों का लश्कर पसपा हुआ और ज़िल्लत व रसवाई के घड़े में डूब गए वो मगरूर और सरकश अरब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के इनकारी थे, जो चाहते थे कि जी हम आज इस्लाम को नाउज़ बिल्लाह नेस्तो नाबूद कर देंगे और बदर में जश्न कुफर मनाएंगे। तो वो सब के सब के इरादे वो बदर के मैदान में खाक में मिल गए। तो ये वाक़या, इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बयान नहीं की जाती। और ये यानी क़यामत से रोज़े अव्वल से लेकर क़यामत तक आने वाला वाहिद वाक़या है जिसमें ऐसे वाक़यात अपना वक़ूअ पज़ीर हुए हैं जो क़यामत तक कभी नहीं होंगे। यानी वो वाक़यात और सहाबाए बदर, जो बदरी सहाबा थे, जो जिन्होंने जंग लड़ी, जो गाज़ी थे, जो शहदा थे, उनके मतलब जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है वो भी किसी के लिए नहीं है। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक किसी के लिए नहीं है। और जो बदरी सहाबा का मकाम है वो भी किसी और सहाबा का नहीं है। तो आज की वीडियो में इन्हीं चीज़ों का जिक्र करेंगे कि पहले हम पस मंज़र देखते हैं कि पस मंज़र क्या था इस गज़वे का। क्या ये कोई एग्रेशन था मुसलमानों का या कुफ़ार का था। सन हमें जाना पड़ेगा हिजरत की तरफ। जब हिजरी पहला साल था हिजरत का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुफ़ार के मज़ालिम से तंग आए तो अल्लाह के हुक्म से आपने हिजरत की और आप मदीना तशरीफ़ ले गए। लेकिन कुफ़ार की साजिशें जो थी वो कम ना हुई। वो नहीं चाहते थे कि इस्लाम फले फूले और वो लोग जो उनके ख़ानदान के मुसलमान हो चुके थे वो कहीं भी रुए ज़मीन पर खुशी से रहे। लिहाजा उन्होंने जंग की तैयारी कर दी। इसी सिलसिले में एक काफ़िला अबू सुफियान की जो क़यादत में कहीं से जो हरबी माल था वो लेके सन 2 हिजरी की बात है, तो मक्का की तरफ जा रहा था। तो जब मुसलमानों को पता चला कि वो मदीना के पास से काफ़िला गुजरेगा और वो जो हथियार लेके जा रहे हैं, जो सामान्य हरब है, वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाएगा, तो प्लान ये हुआ कि उस काफ़िले को रास्ते में रोका जाए। तो अबू सुफियान को ये भनक पड़ गई कि मेरे काफ़िले को कहीं रोका जाएगा। तो उसने मक्का में पैगाम पहुंचा दिया कि तैयारी की जाए और मुसलमानों पर हमला किया जाए मदीना में आकर। तो वहाँ से लश्कर निकल पड़े, लेकिन अबू सुफियान बचता बचाता जो दूर से ऊपर वाला रास्ता लेता मक्के पहुँच गया। लेकिन जो ताकत के नशे में जो सरमस्त थे मक्का वाले, उन अबू जेल की क़यादत में, उन्होंने कहा कि जी नहीं, अब हम मुसलमानों को सबक सिखाएंगे और इस नाउज़ बिल्लाह इस्लाम को हम ख़त्म करके बदर के मकाम पर हम जश्न फ़तह मनाएंगे। लिहाजा ये 2 हिजरी को आने वाला वाक़या, इसका पस मंज़र कुछ इस तरह से है। और जब ये वाक़या रूनुमा हुआ, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबा इकराम के साथ मैदान बदर में पहुँचे और उधर से दुश्मन का लश्कर था जिसमें घोड़े और ऊँट और बहुत सा साजो सामान था, इधर नहत्ते मुसलमान जिनके पास सिर्फ 2 घोड़े और चंद ऊँट थे। तो आपने फिर अपने सहाबा इकराम को या अपने साथियों को एक बहुत बड़े सिपा सलार की तरह हौसला दिया और पहले मक्का वालों को पूछा कि आप मेरे साथ तैयार हो। तो सब ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लम, हम आपके साथ तब तक हैं जब तक हमारी औरतें बेवा नहीं हो जाती, हमारे बच्चे यतीम नहीं हो जाते, हम आपका कभी साथ नहीं छोड़ेंगे। फिर इसी तरह जो अंसार के लोग थे,
قبیلہ اوس اور خزرج کے، ان سے پوچھا، انہوں نے بھی کہا کہ یا رسول اللہ آپ ہمارے میزبان ہیں، ہماری روایت نہیں ہے کہ ہم آپ کو ادھر تنہا چھوڑ کے چلے جائیں اور بنی اسرائیل کی طرح کہیں کہ اے اللہ کے نبی، اے حضرت عیسیٰ تو جانے اور تیرا خدا جانے، ہمیں واپس جانے دے۔ ایسا نہیں ہوگا، ہم آخون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ تو پھر بدر کے مقام رات کا وہ واقعہ جب آپ نے میدان کا جائزہ لیا اور ایک لکڑی کے ساتھ آپ صحابہ کو بتا رہے تھے کہ یہاں ابو جیل گرے گا، یہاں عتبہ گرے گا، یہاں شیبہ گرے گا، یہاں ولید گرے گا، تو آپ نے نشاندہی کی۔ تو خدا کی قسم صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب یہ جنگ کا واقعہ ہو گیا تو ہم نے دیکھا کہ جہاں میرے اور آپ کے پیارے آقا نے بتایا تھا کہ جہاں فلاں فلاں گرے گا، وہیں ان کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ تو یہ اس جنگ کا ایک واقعہ ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا پہلو اس جنگ کا یہ ہے کہ یہ واحد وہ غزوہ ہے، غزوہ وہ جنگ ہوتی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس حصہ لیا ہو۔ تو یہ وہ غزوہ ہے جس میں یہ 313 کے ساتھ 1000 فرشتے بھی لڑے۔ 500 فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم کیا، جبرائیل علیہ السلام ان کی آپ سپہ سالار ہیں، ان کو لے جاؤ میدان بدر میں، اور 500 فرشتوں کو حضرت میکائیل کی سربراہی میں میدان بدر میں بھیجا۔ فرشتے یہ واحد واقعہ ہے جس میں فرشتے نفس نفیس لڑے آ کر۔ فرشتے پہلے بھی نبیوں کی مدد کے لیے روئے زمین پر آتے رہے، لیکن فرشتے لڑنا نہیں جانتے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے فرشتوں کو لڑنا سکھایا، فرشتوں کو بتایا کہ کس طرح گردنیں کاٹنی ہے، کس طرح ہاتھ کاٹنے ہیں۔ تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب ہم کسی دشمن پر لپکتے تھے، ابھی ہماری ہر تلوار ادھر ہوتی تھی کہ اس کی گردن کاٹ کے نیچے پڑی ہوتی تھی۔ تو یہ جنگ بدر کے عظیم واقعات ہیں، یہ وہ عظیم واقعات ہیں جو اس میدان بدر میں وقوع پذیر ہوئے، اور اس میدان بدر کا فیض ہے کہ آج اسلام زندہ ہے۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یا اللہ اگر آج یہ مارے گئے تیرے دوست تو پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے دوستوں کو، اپنے محبوب کو فتح دی، جنگ کا میدان سج جاتا ہے۔ اب دیکھو یہ دنیا میں پہلی جنگ ہے جس میں ایک طرف چچا ہے، دوسری طرف تیجا ہے، ایک طرف کزن ہے، دوسری طرف کزن ہے، ایک طرف باپ ہے، دوسری طرف بیٹا ہے۔ تو یہ جنگ، یہ غزوہ، اس کی کوئی مثال نہ پہلے تھی نہ قیامت تک ہوگی کہ اس طرح کی خونی رشتوں کے درمیان جنگ۔ لیکن جنگ کسی جائیداد، پراپرٹی یا مال غنیمت کے لیے نہیں تھی، جنگ تھی اسلام کی سربلندی کے لیے اور ادھر غرور کے خاتمے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے اس جنگ میں اسلام کو سربلندی دی۔ دوستو جب یہ جنگ کے شروع ہوتی ہے تو اس کے چند واقعات ایسے ہیں جو کہ دل دہلا دینے والے ہیں، اور جو کفار کا جو ہے نا غرور، اس کی عکاسی کرتے ہیں۔ جیسا کہ جیسے ہی میدان میں عتبہ، شیبہ اور ولید آتے ہیں تو ادھر سے کچھ جو اپنا مدینے کے انصار ہیں، اوس اور خزرج قبیلے کے مجاہد، وہ جاتے ہیں تو ان پوچھتے ہیں آپ کا تعارف کیا؟ انہوں نے کہا جی ہم مدینے کے رہنے والے یہ لوگ ہیں۔ انہوں نے اب غرور دیکھیں عتبہ، شیبہ اور لے، انہوں نے کہا کہ جاؤ، ہماری لڑائی تمہارے ساتھ نہیں ہے، جاؤ جا کے کھیتی باڑی کرو، ہم کھیتی باڑی کرنے والوں کے ساتھ نہیں لڑتے، ہم پہاڑوں کے جری اور جفاکش لوگ ہیں، ہم تو ان سے لڑیں گے جو مکے سے آپ کے پاس آ کے ٹھہرے ہیں، یعنی ہم اپنے قبیلے والوں کے ساتھ لڑیں گے۔ پھر نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی عظمت پہ قربان، آپ نے حضرت حمزہ، حضرت علی اور حضرت عبیدہ کو کھڑا کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کو کہا کہ آپ جائیں۔ حضرت حمزہ، وہ حمزہ جن کے لیے جو میدان احد میں شہید ہوئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت روئے حضرت حمزہ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ جب بہت روئے تو اللہ رب العزت نے کہا کہ اے میرے پیارے نبی آپ روئے نہیں، یہ حمزہ جو ہیں یہ اسد اللہ ہیں، اللہ کے شیر ہیں اور اپنے نبی کے شیر ہیں۔ تو آپ کو سکون آیا۔ آج بھی جائیں کبھی احد میں تو احد کے شہداء کی قبروں پہ جائیں تو آج بھی 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی خوشبو کے حلے آ رہے ہوتے ہیں، اور شہداء کی خوشبو کے وہ جنگلے سے پرے ہونے کو دل نہیں کرتا۔ میں نے تو یہ خود آبزرو کیا ہے کہ کس طرح وہ شہداء کی قبروں سے خوشبو کے حلے جاری ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو یہاں جانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو جب یہ تین مجاہد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عتبہ شیبہ اور ولید کے درمیان جنگ شروع ہوئی تو آپ نے صحابہ اکرام نے بہت جلد ان کو تہہ تیگ کر دیا، اور اس واقعے میں حضرت عبیدہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد یہ جنگ جاری رہی، جس میں جو اپنا شہداء تھے، ہمارے اسلام کے جو شہداء تھے وہ ہوئے، اور 70 کافر جو تھے، چند شہداء تھے جبکہ 70 کافر، یعنی 14 ہمارے مجاہدین شہید ہوئے، اور 70 کفار جو ہے نا وہ جہنم واصل ہوئے، اور 70 کو قیدی بنا دیا، اور باقی اپنی شکست کو دیکھ کر بھاگ گئے، اور ایسا بھاگے کہ اسلام کو ہمیشہ کے لیے سر بلند کر گئے۔ تو یہ جنگ کا واقعہ تھا جس میں 69 لوگ مسلمان جو کہ ایمانی طاقت کے ساتھ لڑے، جن ایمان کی طاقت کے ساتھ لڑے اور دین کی سربلندی کے لیے لڑے، اور آج وہ دین جو سر بلند ہے تو صرف انہی صحابہ اکرام ان 313 کی وجہ سے ہے۔ اگر یہ 313 اس دن پیٹھ دکھا جاتے، اگر یہ 313 اس دن اللہ کی نصرت کے ساتھ فتح مبین کی طرف نہ بڑھتے تو آج واقعی دنیا میں اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ ہوتا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں شہدائے بدر کی جو شفاعت نصیب فرمائے، شہداء بدر کا ساتھ نصیب فرمائے، اور ان شہداء کے صدقے اسلام کی مزید سربلندی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔